کسی نبی کو یہ بشارت نہیں ملی سوائے میرے محبوب کے کہ جو آپ کی صحبت میں ایک پل بھی بیٹھ گیا گیا جنت, جنت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ میرے نبی مسجد میں داخل ہوئے, آپ کے دائیں طرف ابو بکر تھے, بائیں طرف عمر تھے, سامنے لوگ تھے, اور لوگوں نے آپ کو دیکھا تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لی, ادھر ابو بکر کا ادھر عمر کا, پھر کہا مجھے دیکھ رہے ہو؟ صحابہ نے یوں دیکھا, کہا کہ نحشر یوم القیامہ, قیامت کے دن ہم تینوں ایسے اٹھائے جائیں گے کہ میرے دائیں طرف ابو بکر ہوگا اور بائیں طرف عمر ہوگا۔ آپ نے کہا میدان محشر میں چلوں گا براق پہ سوار ہو کر, اور بلال حبشی میرے آگے سرخ اونٹنی پہ سوار ہو کے چلے گا۔ صحابہ, علی کا ہاتھ پکڑا, سینے کے قریب کیا, علی تو خوش ہے؟ جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا, ٹھیک ہے, راضی ہو؟ حضرت علی رونے لگے, کہا یا رسول اللہ میں راضی ہوں, میں راضی ہوں۔ عثمان, جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی, میرا ساتھی عثمان ہے۔ طلحہ زبیر, جنت میں ہر نبی کا ایک خادم, میرے دو خادم, ایک طلحہ ایک زبیر۔ ایسی بشارتیں کوئی نبی نہیں دے گیا, ایسے تذکرے کسی نبی کے ساتھیوں کے غلاموں کے نہیں ہوئے۔ صلح حدیبیہ میں بیعت کرنے والوں کے لیے ایسا اعلان, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت شجرہ, اے میرے حبیب جنہوں نے حدیبیہ میں تیرے ہاتھوں میں ہاتھ دیا میں ان سے راضی ہو گیا, راضی ہو گیا۔ نہ تورات کی قسم اٹھائی, نہ زبور کی, نہ انجیل کی, قرآن کی قسم اٹھائی, قاف والقرآن المجید, قاف والقرآن المجید۔ آپ کی آنکھوں کا ذکر, لا تمدن عینیک, آپ کے چہرے کا ذکر, فول وجہک شطر المسجد الحرام, آپ کی زبان کا ذکر, لا تحرک بہ لسانک, آپ کے ہاتھ کا ذکر, لا تجعل یدک مغلولہ, آپ کی گردن کا ذکر, الا عنقک, آپ کے سینہ مبارک کا ذکر, الم نشرح لک صدرک, آپ کی کمر کا ذکر, آپ کی کمر کا ذکر, الذی انقض ظہرک, آپ کے دل کا ذکر, على قلبک, على قلبک, على قلبک, پورے وجود کو میرا رب الگ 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 ذکر کرتا ہے, ذکر کرتا ہے, ذکر کرتا ہے۔ آپ کے اندر کے غم کا ذکر, فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, آپ کے اندر کی کڑھن کا ذکر, لعلك باخ نفسك على آثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا, اندر کی کیفیت, باہر کے اعضاء و جوارح کو میرے رب نے الگ الگ کر کے پھر جمع کر کے ذات محمد کو بنا کر پھر اس کی قسم اٹھائی, لعمرك, تیری جان کی قسم, تیری زندگی کی قسم, کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی, اپنے حبیب کی قسم اٹھائی, آپ کی زندگی کی قسم۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا, زمین سے اٹھا کر پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, پہلے پہ آدم ملے, دوسرے پہ یحییٰ, زکریہ, عیسیٰ ملے, تیسرے پہ یوسف ملے, چوتھے پہ ادریس ملے, پانچویں پہ ہارون ملے, چھٹے پہ موسیٰ ملے, ساتویں پہ ابراہیم ملے, اور پھر سارے نبی پیچھے رہ گئے, اور سدرۃ المنتہا پر جبریل بھی پیچھے رہ گیا کہ یا رسول اللہ اس سے اوپر اتنا بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا, اور پھر اوپر میرے حبیب کو میرے اللہ نے بلایا۔ کیسے بلایا؟ اللہ جانے, محبوب جانے, پھر عرش کے دروازے کھلے, پھر عرش پہ قدم, آج پہلی دفعہ کسی کا قدم پڑ رہا ہے عرش کے اوپر, وہ محمد الرسول اللہ ہے۔ وہ کون ہے جسے میں نے بھلایا, تم نے بھلایا؟ وہ کون ہے جسے اللہ نے حبیب بنایا, میں نے زندگی سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے اللہ نے محمد کا نام دیا, میں نے اسے دکان سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے میرے اللہ نے احمد کا نام دیا, میں نے اسے گھر سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے میرے اللہ نے حبیب کہا, خلیل کہا, کلیم کہا؟ جسے میرے اللہ نے طہٰ کہا, یاسین کہا, اسے میں نے زندگی سے نکالا, جسم سے نکالا, کاروبار سے نکالا, جاب سے نکالا, معاشرہ سے نکالا, اخلاق سے نکالا؟ یہ کون ہے؟ یہ ماہی ہے, یہ حاشر ہے, یہ عاقب ہے, یہ فاتح ہے, یہ ابو القاسم ہے, یہ طہٰ ہے, یہ یاسین ہے, یہ مزمل ہے, یہ مدثر ہے, یہ شاہد ہے, مبشر ہے, نذیر ہے, داعی اللہ ہے, سراج منیر ہے, یہ مشتبہ ہے, یہ مرتضی ہے, یہ مصطفیٰ ہے, یہ ناصر ہے, منصور ہے, یہ راشد ہے, یہ رشید ہے, یہ عربی ہے, یہ حشان ہاشمی ہے, یہ ابتحی ہے, یہ مکی ہے, یہ مدنی ہے, یہ مہاجر ہے,
یہ امام الانبیاء ہے، یہ رحمت للعالمین ہے، یہ جنت کی چابی کا مالک ہے، یہ اللہ کے جھنڈے کا پکڑنے والا ہے، یہ کائنات کا ہادی اور رہبر ہے، یہ وہ ہے جس کو پہلی کتابوں میں کہا جا رہا ہے، اجعل السکینۃ لباسہ والبر شعارہ والحق منطقہ والعدل والعف والمعروف خلقہ والعدل سیرتہ والہدا امامہ احمد اسمہ والاسلام ملتہ۔ پتہ نہیں کہاں سے حدیث مجھے پرانی 30 سال پرانی پڑھی ہوئی یاد آ گئی، یہ وہ ہے جسے برمنگم والے بھلا دیں گے پر اس کا رب نہیں بھولا، تو حبیب ہے، وہ تو حبیب ہے، یہ وہ ہے جس کا نام احمد ہوگا، جس کا دین اسلام ہوگا، ہدایت کا وہ امام ہوگا، حق اس کی زبان ہوگی، عدل اس کی عدل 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 اس کی زندگی ہوگی، اس کی زندگی ہوگی، معاف کرنا درگزر کرنا اس کے اخلاق ہوں گے، تواضع عاجزی اس کا لباس ہوگا، تواضع آج ہی اس کا لباس ہوگا، وہ کل کائنات کا امام ہوگا، اس کے ذریعے سے اندھوں کو روشنی ملے گی، بہروں کو کان ملیں گے، گمراہوں کو ہدایت ملے گی، جہنم میں جانے والے جنت میں جائیں گے۔